फैसल आबाद में रोजगार जिंदगी बहाल। रेलवे रोड पर वाक़ हार्डवेयर, सैनिटरी और ज़रूरी आलात की तमाम दुकानें खुल गईं। जनरल सेक्रेटरी आफ्ताब भट्ट कहते हैं कि दुकानदारों को मास्क और सैनिटाइजर इस्तेमाल करने की तलकीन कर रहे हैं। रिपोर्ट करेंगे राना फजील अहमद। हुकूमत की जानिब से लॉकडाउन में नरमी का ऐलान किया गया, जिसके पेश नज़र रेलवे रोड पर सैनिटरी, हार्डवेयर और ज़रूरी आलात की दुकानें खुल गईं। दुकानदार कोरोना SOPs पर अमल दरामद यकीनी बना रहे हैं। जनरल सेक्रेटरी रेलवे रोड आफ्ताब भट्ट का कहना है कि तमाम दुकानदारों को तलकीन की जा रही है कि मास्क और सैनिटाइजर का इस्तेमाल लाजमी करें। हमारा भी मिन हासिल कौम फर्ज बनता है कि हम हुकूमत के वो हर एहतियाती तदबीर को अपनाने की कोशिश करें। हमें पैसे तो 140 दफ़ा तो लागू हुई है। जनरल सेक्रेटरी रेलवे रोड आफ्ताब भट्ट का कहना है कि हिफाजती तदाबीर पर अमल दरामद न करने वाले मालकान की दुकानें बंद करा दी जाएंगी। दुकान में एक वक्त में 4 से ज़ायद खरीदार दाखिल नहीं हो सकते। 4 बंदों से ज़्यादा हमें गाहक दुकान के अंदर नहीं आने जानी चाहिए। मास्क बहुत ज़रूरी है, दुकानदार भी पहने, अपने मुलाजिम भी पहने, और सैनिटाइजर भी है, वो भी बहुत ज़रूरी है। जो गाहक आए उसको हाथों में सैनिटाइज करके अंदर होने की इजाज़त दी जाए। दुकानें खुलने पर शहर की रौनकें बहाल हुई तो ताजरों की जानिब से हुकूमत का शुक्रिया भी अदा किया गया। कैमरामैन मुजाहिद अली के साथ राना फजील अहमद, फैसलाबाद। हुकूमत की जानिब से लॉकडाउन में नरमी। टोबा टेक्सिंग में भी छोटे दुकानदारों ने दुकानें खोलनी। दुकानदार कहते हैं कि तमाम SOPs पर अमल दरामद यकीनी बनाया जाएगा। हुकूमत की जानिब से फैसला किया गया है कि सोमवार से जुमरात तक तमाम छोटी दुकानें खुली रहेंगी, जबकि जुमा, हफ्ता और इतवार को मुकम्मल लॉकडाउन होगा। हुकूमती ऐलान के बाद टोबा टेक्सिंग में भी छोटे दुकानदारों ने दुकानें खोल ली। दुकानदारों ने कहा कि कोरोना SOPs पर अमल दरामद यकीनी बनाया जाएगा। हम हुकूमत पंजाब के बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने हम छोटे दुकानदारों को कारोबार करने की इजाज़त दी है। तो लिहाजा हम हुकूमत के जो फराहम करदा OSAPs जो भी हैं, हम उन पर अमल पैरा करने की पूरी कोशिश करेंगे। दुकानदारों ने कहा कि खुद भी मास्क और सैनिटाइजर इस्तेमाल करेंगे और खरीदारों को भी तलकीन करेंगे। हम गवर्नमेंट के बेहद मशकूर हैं कि जो उन लोगों ने नोटिफिकेशन जारी किया है कि 4 दिन दुकानें खोलने और 3 दिन बंद करने का। हम गवर्नमेंट को यकीन दहानी करवाते हैं कि हम इस पर अमल करेंगे और हुकूमत की बनाई हुई SOPs पर अमल करेंगे। सैनिटाइजर वगैरह इस्तेमाल करेंगे। हुकूमत की जानिब से लॉकडाउन में नरमी बिलाशुबा एहसन इक़दाम है, मगर कोरोना के खात्मे के लिए सबको मिलकर किरदार अदा करने की जरूरत है। कैमरामैन जवाद मलिक के हमरा शाहिद महमूद, टोबा टेक्सिंग। जंग इंतजामिया लॉकडाउन में नरमी के ज़ाब्ता इखलाक पर अमल दरामद के लिए तैयार है। एहतियाती तदाबीर इख्तियार न करने वाले ताजरों की दुकानों को सील कर दिया जाएगा। जंग इंतजामिया की जानिब से लॉकडाउन में नरमी के ज़ाब्ता इखलाक पर अमल दरामद के लिए ताजर बिरादरी को तजारती मराकज़ एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने की हिदायत की जा रही हैं। इस हवाले से डिप्टी कमिश्नर ताहिर भट्टू ने कहा कि एहतियाती तदाबीर इख्तियार न करने वाले ताजरों की दुकानों को सील कर दिया जाएगा। लॉकडाउन में नरमी के दौरान भी ज़िला इंतजामिया की जानिब से मॉनिटरिंग का अमल जारी रहेगा। डिप्टी कमिश्नर ताहिर भट्टू ने मजीद कहा कि ताजिर बिरादरी की जानिब से ज़िला इंतजामिया को मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी कराई गई है। हुकूमत पंजाब की जानिब से जारी हिदायत पर मुकम्मल तौर पर अमल दरामद मुमकिन किया जाएगा। लॉकडाउन के दौरान कारोबार तबाह, पावर लूम मालिकान को भी मुश्किलात का सामना। चेयरमैन पावर लूम ओनर्स एसोसिएशन वहीद खालिक रामे ने बिजली के बिल माफ करने और मुनक़ता कनेक्शन बहाल करने का मुतालबा किया है। रिपोर्ट करेंगे राना फजील अहमद। लॉकडाउन से पैदा शुदा सूरत हाल से पावरलूम मालकान को शदीद मुश्किलात का सामना है। ऐसे में लोकल इंडस्ट्री को भी खासा नुकसान पहुंचा है। लॉकडाउन में नरमी के बाद पावरलूम तो चला दी गई, मगर मालकान कहते हैं मौजूदा सूरत हाल में इंडस्ट्री को चलाना मुश्किल है। चेयरमैन पावरलूम ओनर्स एसोसिएशन वहीद खालिक रामे का कहना है कि हुकूमत पावरलूम मालकान को रिलीफ मुहैया करे, मुनक़ता कनेक्शन बहाल करने के साथ साथ बिजली के बिलों में जुर्माने माफ किए जाएं। जो अप्रैल और मार्च के बिलों का उसको माफ़ किया जाए, क्योंकि इसकी वजह से बहुत सारे मीटर्स के कनेक्शंस काट दिए गए हैं। अब लॉकडाउन के बाद जब फैक्ट्रीज नहीं वो चल सकती, मजदूर भी अभी बेरोजगार है और इसकी वजह से एक इस्तराब और टेंशन भी पाई जाती है। पावरलूम मालकान कहते हैं कि मुश्किल वक्त में लोकल इंडस्ट्री को सहारा दिया जाए ताकि लाखों मजदूरों को रोजगार देने वाले पावरलूम सेक्टर को दोबारा चलाया जा सके। कैमरामैन मुजाहिद अली के साथ राना फजील अहमद, फैसलाबाद। जंग में भी पावरलूम वर्कर्स परेशान, रिलीफ न मिलने पर वर्कर्स मुश्किलात का शिकार हैं। पावरलूम वर्कर्स का हुकूमत से फौरी इमदाद की फराहमी का मुतालबा। वर्कर्स ने रिलीफ न मिलने पर एहतजाज का ऐलान कर दिया। अवैस खान की रिपोर्ट देखिए। जंग में पावर लूम्स में काम करने वाले वर्कर्स को रिलीफ की फराहमी मुमकिन न हो सकी। इमदाद के लिए अमली इकदाम न होने पर हजारों मजदूर परेशानी का शिकार हैं। मकामी मजदूर रहनुमा चौधरी तनवीर का कहना था कि लॉकडाउन में नरमी के बावजूद पावर लूम्स को नजरअंदाज किया गया। पावर लूम से वाबस्ता 20,000 से जायद मजदूरों के घरों में फाके हो गए हैं। डीसी साहब ने भी कहा था कि आपके 8,000 वर्कर को हम राशन भी देंगे और बजरिया चेक
پیمنٹ بھی دیں گے، لیکن آج تک بتائیں کیا ہمارے ورکر کو ڈی صاحب بتائیں کہ ایک ورکر کو بھی ہمارے راشن دیا ہے تو ہم جرمدار ہیں۔ چودھری تنویر کا مزید کہنا تھا کہ حکومت کے اعلامیے کے باوجود مزدوروں کو روشن اور مالی امداد نہیں ملی۔ پاور لومز مالکان نے مشینری بیچنا شروع کر دی ہے۔ اگر ہمارے ورکر ایک کو آج تک کوئی بھی چیک ملا ہے بذریعہ گورنمنٹ، کوئی بتائے تو صحیح، ہم تو بھوک سے مر گئے ہیں، جبکہ یہ فرسٹ پرائورٹی پہ سب سے پہلے انڈسٹری اگر کھولنی چاہیے تو وہ پاور لوم کی ہے، کیونکہ اس میں فرق ڈیفرنس بہت زیادہ ہے۔ مزدور تنظیموں کا کہنا تھا کہ حکومت سے فوری امداد کی فراہمی نہ ہونے کی صورت میں بڑے پیمانے پر احتجاج کریں گے۔ کیمرامین وسیم عزیز کے ساتھ اویس خان، سٹی 41 چنگ۔ فیصل آباد میں لاک ڈاؤن میں نرمی کے باعث کئی فیکٹریاں چل پڑیں۔ ماحولیاتی آلودگی میں اضافہ ہونے سے ایئر کوالٹی انڈیکس پھر بگڑنے لگا، شرح آلودگی 161 ہو گئی۔ رمضان مرزا کی رپورٹ دیکھیے۔ کورونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے حکومت کی جانب سے لاک ڈاؤن کیا گیا۔ آلودگی پھیلاتی فیکٹریاں بند ہوئیں تو شرح آلودگی 495 سے کم ہو کر صرف 65 پوائنٹ رہ گئی، مگر اب آلودگی میں پھر سے اضافہ ہو رہا ہے۔ لاک ڈاؤن میں نرمی کے باعث کئی فیکٹریاں اور بھٹے چل پڑے ہیں۔ ماحولیاتی آلودگی میں اضافے کے باعث ایئر کوالٹی انڈیکس پھر بگڑنے لگا۔ فیکٹریاں ایئر ویژول کے مطابق فیصل آباد میں شرح آلودگی 65 سے بڑھ کر 161 ہو گئی ہے۔ ایکسپورٹ کے نام پر چالو ہونے والے یونٹس میں غیر معیاری ایندھن اور بٹوں کے باعث شہر کی شائستگی ایک بار پھر متاثر ہونے لگی ہے۔ کیمرامین محمد عثمان کے ساتھ رمضان مرزا، فیصل آباد۔ رمضان المبارک میں شہریوں کو ریلیف مل گیا۔ سبزیوں کی قیمتوں میں کمی کر دی گئی، لیکن برائلر گوشت میں 30 روپے اضافے کے ساتھ 260 روپے تک پہنچ چکا۔ شاہدہ پروین کی رپورٹ دیکھیے۔ فیصل آباد میں سبزیوں اور پھلوں کی قیمتوں میں گزشتہ چند روز کی نسبت کمی واقع ہوئی۔ سبزیوں اور پھلوں کی قیمتوں میں 20 سے 25 روپے کمی ہوئی ہے تو شہریوں نے سکھ کا سانس لیا۔ شہریوں کا کہنا ہے اگر سبزیوں کی قیمتوں میں کمی ہوئی ہے تو وہیں برائلر عام شہری کی قوت خرید سے باہر ہو گیا۔ چکن کے ریٹ آسمان سے باتیں کرنے لگے۔ فیصل آباد میں مرغی کا گوشت 260 روپے فی کلو تک جا پہنچا۔ شہریوں نے انتظامیہ سے گوشت کے نرخ کم کرنے کا مطالبہ کیا۔ مٹر 125 سے کم ہو کر 98، لیمو 345 سے کم ہو کر 330، ادرک 330 سے کم ہو کر 310 میں فروخت ہونے لگا۔ بھنڈی توری 90 سے کم ہو کر 62، جبکہ کریلا 42 روپے میں فروخت ہونے لگا۔ پھلوں میں کیلا 120 روپے درجن، امرود 100 سے کم ہو کر 88، اسٹرابری 110 سے کم ہو کر 90، خربوزہ 98، سیب 120 میں فروخت کیے جا رہے ہیں۔ شہری پر امید ہے کہ ماہ رمضان میں سبزیوں اور پھلوں کی قیمتوں میں مزید کمی ہوگی۔ کیمرامین شاذب کے ساتھ شاہدہ پروین، فیصل آباد۔ رمضان المبارک میں گرا فروشی عروج پر ہے۔ سبزی منڈی چنیوٹ میں لیمو 300 سے 400 روپے کلو میں بک رہا ہے۔ سبزیوں اور سبز مسالہ جات سمیت پھلوں کے دام بھی شہریوں کی پہنچ سے دور ہو گئے ہیں۔ چنیوٹ میں مہنگائی کم کرنے کے دعوے کھوکھلے نظر آنے لگے ہیں۔ سبزی منڈی میں مارکیٹ کمیٹی کی جاری کردہ ریٹ لسٹ کے مطابق ٹماٹر 30 سے 60، مرچ 55 سے 75، پیاز 70، ادرک اور لہسن 280 روپے کلو میں فروخت ہونے لگا۔ پھلوں میں سیب 140 سے بڑھ کر 170 روپے میں دستیاب ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ اعلیٰ حکام رمضان المبارک میں بھی عوام کو ریلیف فراہم نہیں کر رہے۔ شہریوں نے حکومت سے مہنگائی کم کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ اور سبزیاں پچیتی کاشت کرنے کا نتیجہ، مارکیٹ میں سپلائی زیادہ ہونے سے سبزیاں سستی ہو گئیں۔ کاشتکاروں کے لیے لاگت پوری کرنا بھی مشکل ہو گیا۔ ماہرین زراعت نے بروقت کاشت کا مشورہ دے دیا۔ رپورٹ کریں گے عبدالرحمان۔ کاشتکار منافع کیسے کمائیں؟ ماہرین نے اگیتی سبزیاں کاشت کرنے کا مشورہ دے دیا تاکہ کاشتکار بھی زیادہ کما سکیں۔ پچیتی سبزیوں سے لاگت بھی پوری نہیں ہوتی۔ سینٹرل پنجاب کی جو سبزی جب آتی ہے تو اس کی قیمت ہر سال مئی جون میں بہت زیادہ سستی ہو جاتی ہے۔ اس میں تو باردانے کا خرچہ، لیبر، وہ بھی پوری نہیں ہو رہی۔ چیئرمین پاکستان کسان کونسل طاہر رزاق کا کہنا ہے کہ کاشتکاروں کو جدید طرز پر کاشتکاری کرنی چاہیے، پھر فوری طور پر سبزیوں کو مارکیٹ میں بھی پہنچایا جانا چاہیے۔ ہم ٹماٹو کیچپ کے لیے ہم اس وقت اس کے لیے پلانٹ لگا کے ہم پیور کیچپ بنا کے سٹور کر سکتے ہیں، جس کا لائف ٹائم بھی 1 سال سے زیادہ ہو سکتا ہے۔ ماہرین زراعت کا کہنا ہے کہ کاشتکار اگر تھوڑی سی توجہ بیج کی کوالٹی اور کھاد پر دیں تو فصل میں زیادہ بہتری آ سکتی ہے۔ کیمرامین محمد عرفان کے ساتھ عبدالرحمان، سٹی 41 فیصل آباد۔ کمالیہ میں ریونیو ڈپارٹمنٹ اور محکمہ فوڈ کی مشترکہ کارروائیاں، مختلف علاقوں سے 1500 سے زائد گندم کی ذخیرہ کی گئی بوریاں پکڑ لی۔
کمالیہ میں تحصیلدار عابد حسین چودھری کی سربراہی میں ریونیو ڈپارٹمنٹ اور محکمہ فوڈ نے مشترکہ کارروائیاں کی۔ اس دوران مختلف علاقوں سے 1500 سے زائد گندم کی ذخیرہ کی جانے والی بوریاں قبضے میں لے لی گئیں۔ ذخیرہ اندوزی ایکٹ کے تحت مختلف مقامات پر ناکے لگا کر کارروائیاں عمل میں لائی جا رہی ہیں۔ تحصیلدار عابد حسین چودھری کا کہنا تھا کہ ذخیرہ اندوزی کرنے والے کسی رعایت کے مستحق نہیں ہیں، ذخیرہ اندوزی کے خلاف سختی سے نمٹا جائے۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ مانسون واسا کے لیے خطرے کی گھنٹی۔ بارشیں زیادہ ہوئیں تو شہر کے 17 نشیبی مقامات زیر آب آنے کا خدشہ۔ ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے 9 ایمرجنسی کیمپس لگانے کا فیصلہ کیا گیا۔ رمضان مرزا کی رپورٹ دیکھیے۔ محکمہ موسمیات نے مونسون میں معمول سے زائد بارشوں کی پیشگوئی کر رکھی ہے۔ ایسے میں صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے ڈی جی ایف ڈی اے محمد سہیل خواجہ کے زیر صدارت اجلاس ہوا۔ ڈی ایم ڈی واسا جبار انور نے بریفنگ دیتے ہوئے بتایا کہ بارشیں زیادہ ہوئیں تو شہر کے 17 نشیبی مقامات پر سیلابی صورتحال ہونے کا امکان ہے۔ ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے 9 ایمرجنسی کیمپ لگائے گئے۔ سیوریج لائنز اور گندے نالوں کی صفائی جاری ہے۔ ڈی جی محمد سہیل خواجہ نے کہا کہ اس مونسون میں انتظامات مزید بہتر ہوں گے۔ پری مانسون ارینجمنٹس چیک کرنا شروع کر دیں، جو ہماری آؤٹ ڈیٹڈ یا آؤٹ آف آرڈر مشینری ہے اس کو ہم ریپیئر کروا کے ریسٹور کر رہے ہیں۔ جن جگہوں پہ ہمارے ایمرجنسی رسپانس سینٹر بننے ہیں وہ جگہیں آئیڈینٹیفائی کر لی گئی ہیں۔ اجلاس میں بتایا گیا کہ کسی بھی ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے واسا تمام وسائل بروئے کار لائے گا۔ کیمرامین محمد عثمان کے ساتھ محمد رمضان مرزا، فیصل آباد۔ فیصل آباد سمیت پنجاب بھر میں 60% کے قریب گندم کی کٹائی مکمل ہو چکی ہے۔ 35% فی من ایکڑ اوسط رہنے کا امکان ہے۔ ماہرین نے موسم صاف رہنے کا اندیا دے دیا ہے۔ رپورٹ کریں گے عبدالرحمان۔ موسم صاف رہا تو ماہرین زراعت نے مئی کے تیسرے ہفتے تک کٹائی مکمل ہونے کا اندیا دے دیا ہے۔ اس مرتبہ گندم کی اوسط بہتر رہی ہے۔ زرعی ماہرین کہتے ہیں کہ اس مرتبہ بہتر اوسط ہونے کی وجہ سے گندم کا بحران پیدا نہیں ہوگا۔ زرعی ماہرین کا کہنا ہے کہ اگر بارش ہوتی ہے تو کاشتکاروں کو چاہیے کہ کٹائی روک دیں اور موسم خشک ہونے کا انتظار کریں۔ کاشتکاروں کے لیے ضروری ہے کہ ان دنوں میں اپنی فصل کا زیادہ خیال رکھیں تاکہ گندم کو نقصان نہ پہنچے۔ کیمرامین محمد وقاص کے ساتھ عبدالرحمان، سٹی 41۔ کپاس کی کاشت کا بہترین وقت، ماہرین زراعت کہتے ہیں کہ تاخیر نہ کی جائے ورنہ فصل کمزور ہو سکتی ہے۔ ماہرین زراعت کہتے ہیں کہ گندم کی کٹائی کے ساتھ ساتھ کپاس کی کاشت پر بھی توجہ دی جائے، گلابی سنڈی اور سفید مکھی سے بچا جائے، بیماریوں سے بچاؤ کے لیے اسپرے کیا جائے۔ گزشتہ سال بھی سفید مکھی کے حملے سے فصل متاثر ہوئی تھی۔ اس مرتبہ ماہرین نے باقاعدگی سے اسپرے کرنے کا مشورہ دیا ہے تاکہ مکھیوں اور سنڈیوں کو تلف کیا جا سکے۔ جنگ میں خوشاب کے راستے ٹڈی دل کا غول اکیرا والا پہنچ گیا۔ محکمہ زراعت کی جانب سے علاقے میں 5 خصوصی کیمپس تشکیل دے دیے گئے۔ بڑی تعداد میں اسپرے کرنے والے افراد اور مشینری علاقے میں پہنچا دی گئی۔ اویس خان کی رپورٹ دیکھیے۔ جنگ میں خوشاب کے راستے سے داخل ہونے والا ٹڈی دل کا غول اکیرے والا پہنچ گیا، جس پر محکمہ زراعت کی جانب سے الرٹ جاری کرتے ہوئے آپریشن شروع کر دیا گیا ہے۔ ڈپٹی ڈائریکٹر زراعت توسیع اختر حسین کا کہنا تھا کہ محکمہ زراعت کی جانب سے علاقے میں 5 خصوصی کیمپس تشکیل دیے گئے ہیں۔ بڑی تعداد میں اسپرے کرنے والے افراد اور مشینری کو بھی علاقے میں پہنچا دی گئی۔ ماڑی شاہ سویرہ ایریا ہے، اس کو اسی ماڑی شاہ سویرہ کا وہ موضع ہے اکیرے والا، جہاں پہ یہ سوار مایا ہے، اور اب صبح تقریباً 5:30 بجے سے آپریشن شروع ہے، اور انشاءاللہ ہمیں کبھی امید ہے کہ ہم اس کو تو ختم کر لیں گے آج کے دن میں۔ ٹڈی دل سے متاثرہ علاقوں میں ضلعی انتظامیہ اور پاک فوج کی جانب سے نگرانی کا عمل جاری ہے۔ محکمہ زراعت کے مطابق ضلع میں ہونے والی افزائش کو مکمل طور پر ختم کر دیا گیا ہے، تاہم ملکہ اضلاع سے آنے والے ٹڈی دل کے خلاف آپریشن شام تک مکمل کر لیا جائے گا۔ ڈسٹرکٹس ہیں ان سے اپیل کرتے ہیں کہ وہ اپنے آپریشن اسی سپیڈ سے، اسی ویلاسٹی سے شروع کریں، تاکہ یہ ہے کہ ادھر سے مزید جو ہیں وہ سوارم جو ہیں وہ اڑتے یعنی فلائر کی شیپ میں ہمارے ایریا میں داخل نہ ہو۔ محکمہ زراعت کی جانب سے تمام افسران اور فیلڈ اسسٹنٹ سمیت دیگر ملازمین کو ہدایت جاری کی ہے کہ ٹڈی دل کے خاتمے کے لیے کاشتکاروں میں خصوصی آگاہی پیدا کی جائے۔ کیمرامین عظیم احمد کے ساتھ اویس خان، سٹی 41، جنگ۔ اور جنگ میں ٹڈی دل کے خلاف آپریشن میں محکمہ تعلیم بھی میدان عمل میں آ گیا۔ ٹڈی دل کے خاتمے کے لیے درجہ چہارم کے ملازمین فراہم کر دیے۔ جنگ میں ٹڈی دل کے خلاف آپریشن میں محکمہ تعلیم بھی پیش ہے۔ ٹڈی دل کے خاتمے کے لیے درجہ چہارم کے ملازمین فراہم کر دیے گئے۔ ملازمین کے شامل ہونے سے ٹڈی دل کے خلاف آپریشن میں افرادی قوت میں اضافہ ہوگا۔ محکمہ تعلیم کی جانب سے 100 سے زائد ملازمین فراہم کیے گئے ہیں۔ محکمہ تعلیم کے ملازمین کو میونسپل کمیٹی 18,000 رپورٹ کرنے کی ہدایت کی گئی ہے۔
امریکہ میں مقیم پاکستانیوں کے لیے اچھی خبر ہے۔ نادرا میگا سینٹرز پر PIA ٹکٹ کی رقوم وصول کرنے کا عمل شروع کر دیا گیا ہے۔ نادرا میگا سینٹرز پر PIA ٹکٹ کی رقوم وصول کرنے کا فیصلہ حکومت کی ہدایت پر کیا گیا ہے۔ نادرا حکام کہتے ہیں کہ امریکہ میں مقیم پاکستانی ٹکٹ کے لیے نادرا میگا سینٹرز میں رقوم جمع کرا سکیں گے۔ DHA سیمنز کورنگی، نارتھ ناظم آباد، اسٹیٹ لائف میگا سینٹرز لاہور، میگا سینٹر فیصل آباد، میگا سینٹر اسلام آباد اور میگا سینٹر راولپنڈی پر رقم جمع ہوگی۔ بیرون ممالک میں مقیم پاکستانیوں کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ نادرا انتظامیہ ٹوبہ کی جانب سے آفس آنے والے افراد کے لیے ماسک پہننا لازمی قرار، سماجی فاصلہ برقرار رکھتے ہوئے کام کیا گیا۔ شاہد محمود کی رپورٹ۔ نادرا انتظامیہ ٹوبہ کرونا وائرس SOPs پر عمل درآمد کرانے میں پیش ہے۔ انتظامیہ کی جانب سے آفس آنے والے افراد کو ماسک پہننا لازمی قرار دے دیا۔ شہریوں کو سینیٹائزر سے ہاتھ دھونے کے بعد دفتر آنے کی اجازت ہوگی۔ اس کے علاوہ ٹمپریچر بھی چیک کیا جا رہا ہے۔ ملازمین سماجی فاصلہ برقرار رکھتے ہوئے کام کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ نادرا کا دفتر میں بہت اچھا انتظام ہے۔ جب انٹرنس ہوتی ہے تو اس کا ٹمپریچر بھی باقاعدہ چیک ہوتا ہے اور اس کے بعد سینیٹائزر سے ہاتھ بھی واش ہوتے ہیں اور ماسک کا بھی ضروری شہریوں کا کہنا ہے کہ انتظامیہ کی جانب سے بہترین انتظامات کیے گئے ہیں۔ SOPs پر عمل درآمد کو یقینی بنایا گیا ہے۔ دفتر میں جو انتظامات ہوئے ہیں کرونا کے حوالے سے بہت اچھے ہوئے ہیں اور اسی حوالے سے سب محکموں میں یہ کام ہونے چاہیے جس سے کرونا میں مشکلات جو ہیں وہ کم آئیں گی۔ نادرا حکام کا کہنا ہے کہ کرونا کی وبا سے محفوظ رہنے کے لیے تمام SOPs پر عمل درآمد یقینی بنایا جا رہا ہے۔ کیمرامین جواد ملک کے ہمراہ شاہد محمود، ٹوبہ ٹیک سنگھ۔ کچھ بات کر لیتے ہیں ماؤ کے عالم دن کی۔ ماؤ کے عالم دن پر اولڈ ایج ہوم میں رہنے والی مائیں اپنے پیاروں کی راہ تک رہی ہیں۔ شاہدہ پروین کی رپورٹ دیکھیے۔ دھوپ میں چھاؤں بننے والی ماں ہر پل اپنے بچوں کو ہر پریشانی سے بچاتی ہے۔ اولڈ ایج ہوم میں مقیم ان ماؤں نے زمانے کے نہیں اپنوں کے زخم جھیلے ہیں، لیکن ان کی بوڑھی آنکھیں آج بھی ان کے اپنوں کا انتظار کرتی ہیں۔ بچے یاد آتے ہیں لیکن 2 سال سے میں یہاں رہ رہی ہوں۔ گاؤں میں تھی، گاؤں میں آئی تھی، لیکن لینے بھی آئے ہیں لیکن منہ کوئی بات نہیں کی، لے کے نہیں گئے، ویسے پھر کے چلے گئے۔ اولڈ ایج ہوم کے انچارج فیصل اسلام کا کہنا تھا کوئی بھی اولاد تب تک کامیاب نہیں ہو سکتی جب تک اپنے والدین کی خدمت نہیں کرتے۔ جن لوگوں کی مائیں اور جن کی جنت مختلف قسم کے اولڈ ہومز میں ہیں، ان سے میری صرف ایک ہی گزارش ہوگی کہ وہ اپنی ماں کو اولڈ ہوم سے لے جائیں، یہ ان کی جنت ہے۔ وہ ان کو یہاں پہ رکھ کے جو مرضی دنیا میں کرتے رہیں، وہ مقام نہیں پا سکتے جب تک ان کے والدین، ان کی ماں، ان کا باپ ان کے گھر سے باہر ہوگا۔ ان بوڑھی ماؤں کو یہاں سب کچھ مل رہا ہے، نہیں ملتا تو صرف ان کے بچوں کا پیار، یہی ان کی سب سے بڑی کمی ہے۔ کیمرامین شاہزیب کے ساتھ شاہدہ پروین، فیصل آباد۔ ASP بلال محمود سلہری کی سربراہی میں سٹی جناوالا پولیس کی کارروائی، 16 جواری گرفتار کر لیے، 60,000 روپے برآمد کر کے حوالات منتقل کر دیا۔ CPO سہیل چودھری کی ہدایت پر فیصل آباد پولیس کا جواریوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے۔ ASP بلال سلہری کی ہدایت پر پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے 16 جواریوں کو گرفتار کر لیا، ان کے قبضے سے 60,000 روپے برآمد کر کے مقدمہ درج کر کے حوالات منتقل کر دیا۔ ملت ٹاؤن پولیس نے منشیات فروشوں کے خلاف مقدمہ درج کر کے اسے گرفتار کر لیا، جبکہ ملزم تنویر مسیح سے 23 لیٹر شراب برآمد کر لی۔ تھانہ ملت ٹاؤن پولیس کا منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے۔ پولیس نے ملزم تنویر مسیح سے 27 لیٹر شراب برآمد کر لی اور ملزم کے خلاف تھانہ ملت ٹاؤن میں مقدمہ درج کرتے ہوئے اسے حوالات منتقل کر دیا، جہاں اس سے مزید تفتیش جاری ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ منشیات فروشی پر کوئی سمجھوتہ نہیں کیا جائے گا۔ لالیاں میں چوری اور ڈکیتی کی وارداتوں میں اضافہ ہونے لگا ہے۔ چور سانگرا روڈ پر درزی کی دکان کا صفایا کر گئے۔ سانگرا روڈ لالیاں پر شہباز ٹیلر کی دکان پر رات گئے چوری کی واردات ہوئی۔ چور دکان کے تالے توڑ کر دکان کا صفایا کر گئے۔ غریب درزی کی 2 مشینوں اور ایئر کولر سمیت کپڑے بھی لے گئے۔ لالیاں پولیس نے موقع واردات کو چیک کرنے کے بعد کارروائی کا آغاز کر دیا۔ اس سے قبل بھی لالیاں میں وارداتیں ہو چکی ہیں، لیکن پولیس ڈاکوؤں کو پکڑنے میں تاحال ناکام ہے۔ علاقے میں بڑھتی ڈکیتی اور چوری کی وارداتوں سے عوام میں تشویش پائی جاتی ہے۔ جھنگ کی کاٹن فیکٹری میں آگ لگ گئی، آتش زدگی سے لاکھوں روپے مالیت کا سامان جل کر راکھ ہو گیا، تاہم کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ جھنگ میں واقع کاٹن فیکٹری میں آگ بھڑک اٹھی۔ ریسکیو حکام کے مطابق مرکزی شاہراہ ٹوبہ روڈ پر MR کاٹن فیکٹری میں شارٹ سرکٹ کے باعث آتش زدگی کا واقعہ پیش آیا۔ ریسکیو ٹیموں کی جانب سے آگ پر قابو پا لیا گیا۔ واقعے میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا، تاہم لاکھوں روپے مالیت کا سامان جل کر خاکستر ہو گیا۔
चिन्योट इंतजामिया तजावुजात खत्म कराने में नाकाम। जंग रोड और फैसलाबाद रोड पर तजावुजात की भरमार है। दुकानदारों ने 10 से 12 फुट दुकानों के आगे सामान रख लिया। चिन्योट में तजावुजात की भरमार से शहरियों को शदीद परेशानी का सामना है। जंग रोड और फैसलाबाद रोड पर तजावुजात और पार्किंग स्टैंड कायम होने से आमदोरफ्त मुतासिर हो रही है। शहर की तमाम बड़ी शाहराहों पर दुकानदारों ने 10 से 12 फुट आगे सामान रख लिया है, जो ज़िलाई और म्यूनिसिपल इंतजामिया की गफलत का मुंह बोलता सबूत है। शहरियों का कहना है कि ज़िलाई इंतजामिया मेन शाहराहों से तजावुजात के खात्मे के लिए इक़दाम करे ताकि ट्रैफिक की रवानी मुतासिर न हो। चिन्योट के मोहल्ला शमसुल हसन टाउन में सीवरेज मसाइल संगीन सूरत-ए-हाल इख्तियार कर गए हैं। मकीन ताफुन ज़दा माहौल में सांस लेने पर मजबूर हैं। चिन्योट इंतजामिया की गफलत के बायस शहरी बुनियादी सहूलियात से महरूम है। मोहल्ला शमसुल हसन टाउन में सीवरेज के नाक़िस सूरत-ए-हाल की वजह से गलियां तालाब का मंजर पेश कर रही हैं। इलाका मकीनों का कहना था कि गंदगी के बायस ताफुन फैल रहा है। आमदोरफ्त मुतासिर होने से शदीद परेशानी का सामना है। अहले मोहल्ला ने डिप्टी कमिश्नर और म्यूनिसिपल अफसरान से सीवरेज मसाइल हल करने का मुतालबा किया है। असिस्टेंट कमिश्नर तांदियावाला में कोरोना वायरस की तस्दीक हो गई। एसी उसामा शारून को जनरल हस्पताल गुलाम मोहम्मद आबाद में करंतना करने की तैयारी मुकम्मल कर ली गई है। असिस्टेंट कमिश्नर तांदियावाला उसामा शारून कोरोना वायरस का शिकार हो गए हैं। गुज़श्ता रोज तबीयत खराब होने पर एसी के टेस्ट बायो सेफ्टी लेवल 3 लैब भिजवाए गए थे, जिसकी रिपोर्ट पॉजिटिव आ गई है। असिस्टेंट कमिश्नर उसामा शारून को जनरल हस्पताल गुलाम मोहम्मद आबाद में मुंतकिल करने के इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए हैं। फैसलाबाद वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी की जानिब से शहर के मुख्तलिफ इलाकों में स्प्रे करने का सिलसिला जारी है ताकि कोरोना वायरस का मुमकिन फैलाव रोका जा सके। फैसलाबाद वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी की जानिब से कोरोना वायरस के पेश नज़र मसाजिद और मदारिस में भी स्प्रे किया जा रहा है। FWMC के हुकाम कहते हैं कि वबा के खात्मे तक स्प्रे कराने का सिलसिला जारी रहेगा। जहां से भी कोई शिकायत मौसूल होती है वहां पर स्प्रे कराया जाता है। उन्होंने कहा कि पंजाब हुकूमत की हिदायत पर जो टास्क सौंपे जा रहे हैं उन पर अमल दरामद किया जा रहा है। पीर महल में नून लीग की जानिब से हुकूमत मुखालिफ प्रेस कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। लीगी रहनुमाओं ने कहा कि UET का कैंपस मंजूर कराया गया, लेकिन मौजूदा MNA मनसूबा पाया तकमील तक नहीं पहुंचा सके हैं। पीर महल में यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी सब कैंपस के क़याम के सिलसिले में नून लीग ओहदेदारान की मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, जिसमें मोहम्मद सदीक प्यारा, चौधरी मोहम्मद तारिक, इसरार अहमद फलोरी, शौकत गुज्जर और इम्तिसाल चौधरी मौजूद थे। नून लीगी रहनुमाओं ने कहा कि साबिक वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ को तहसील के तमाम बड़े तालीमी इदारे बनाने का एजाज़ हासिल है। अक्टूबर 2014 में फैसलाबाद में मीटिंग के दौरान UET सब कैंपस का मुतालबा मंजूर किया गया, जिसकी रोशनी में वाइस चांसलर ने बाईपास समेत जिला में 4 जगहों का दौरा किया। डिप्टी कमिश्नर की नक्शा रिपोर्ट पर यूनिवर्सिटी कैंपस सब मंजूर कर लिया गया था। उस वक्त के वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ ने 2015 में मंजूरी के बाद कैंपस बनाने की इजाज़त दी। 1 अरब रुपए की फिजिबिलिटी बनाकर मौजूदा मुतल्लिका इदारों को भिजवा दी गई, जबकि मौजूदा MNA की जानिब से UET कैंपस पर ताहाल कोई पेशरफ्त सामने नहीं आई है, जिसके बायस कैंपस की तामीर का मंसूबा इल्तवा का शिकार है। साथी फाउंडेशन की जानिब से ख्वाजा सराओं में राशन तकसीम किया गया। मैनेजर मुबीन अहमद कहते हैं कि मुखय्यर हजरात की मदद से बेसहारा ख्वाजा सराओं को राशन दिया जा रहा है। रिपोर्ट करेंगे राना फजील अहमद। साथी फाउंडेशन ख्वाजा सराओं को माशरे में मकाम दिलाने के लिए कोशां है। लॉकडाउन के दौरान भी जब हर तरह के इवेंट्स बंद हो गए तो ख्वाजा सराओं का रोजगार भी मुतासर हुआ। साथी फाउंडेशन के मैनेजर मुबीन अहमद का कहना है कि लॉकडाउन के दौरान ख्वाजा सराओं को मुश्किलात पेश आ रही हैं। हम साथी फाउंडेशन ख्वाजा सरा कम्युनिटी के ऊपर काम कर रही है, उनकी सेहत के ऊपर काम कर रही है। मेनली जो है हम लोगों का ये मोटिव है कि इनको एम्पावर किया जाए। ये पढ़े लिखे नहीं होते और इनके काफ़ी मसाइल हैं, ताकि इनके मसाइल और इनकी आवाज़ को आगे लेके जा सके। जिस तरह कि आपको पता है लॉकडाउन की सिचुएशन है, बहुत ज़्यादा इग्नोर हुए हैं ये गवर्नमेंट की तरफ से, और हम लोगों ने जितना कर सकते थे उतना किया है। हमने जितने ख्वाजा सरा जो हमारे साथ थे उन सब को हम लोगों ने अपनी तरफ से राशन भी दिया, डोनेट भी किया। फाउंडेशन की हेड सादिया ने कहा कि हम ख्वाजा सरा कम्युनिटी की बेहतरी के लिए कोशां हैं। शहर के ताजर हमारा बहुत साथ दे रहे हैं। हम मुखय्यर हजरात से भी अपील करते हैं कि वो भी कम्युनिटी के लिए हमारा साथ दें। गुजारिश है तमाम मुखय्यर हजरात से कि जो बाकी लोगों को जो है वो मदद करें, वहाँ इन लोगों का भी खास ख्याल रखें और इनको भी मदद दें, क्योंकि ये वो लोग हैं जो हमेशा इग्नोर होते हैं हर जगह पे, और इन हालात में भी हमें इनका ख्याल भी बहुत ज़्यादा रखना है।
ख्वाजा सराओं ने राशन मिलने पर साथी फाउंडेशन का शुक्रिया अदा किया तो फाउंडेशन के अहदेदारान भी ख्वाजा सराओं की मदद करने का अज़म करते नजर आए। कैमरामैन मोहम्मद वकास के साथ फजील अहमद, फैसलाबाद। नून लीग यूथ विंग के रहनुमा आफ्ताब अकबर चौधरी के घर में राशन तकसीम करने की तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में लीगी अहदेदारान ने भी शिरकत की। लीगी रहनुमा आफ्ताब अकबर चौधरी का कहना था कि रमज़ान के मुबारक महीने में मुस्तहिक अफराद का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है। लॉकडाउन की वजह से लोगों की नौकरियां ख़त्म हो रही हैं, इस इशू को हल किया जाना बहुत ज़रूरी है। उनका ये भी कहना था कि सियासत से बालातर होकर इस माह में मुस्तहिक अफराद का ख्याल रखना चाहिए ताकि कोई भी भूख से न मरे। जनरल सेक्रेटरी शोरकोट बार राशिद अली चौधरी की जानिब से अफ्तार डिनर का एहतमाम किया गया। अफ्तार का एहतमाम प्रेस क्लब में किया गया। जनरल सेक्रेटरी शोरकोट बार राशिद अली चौधरी की जानिब से अफ्तार डिनर का एहतमाम शोरकोट प्रेस क्लब में किया गया। अफ्तार पार्टी में चेयरमैन प्रेस क्लब राय एयास अकबर, सदर यूनुस नोमी, जनरल सेक्रेटरी सुहेल राहत चौधरी, वाइस चेयरमैन चौधरी एहसन जफर, नायब सदर राना शाहिद महमूद, नायब सदर चौधरी नादिर असलम, इरफान मुस्तफ़ा, सिटी 41 न्यूज़ के रिपोर्टर शहजाद अली चौधरी, राना आसिफ मुख्तार, शेख जुल्फ़िकार अली, आबिद भट्टी, ज़िशान हैदर, डॉक्टर सईद, अदनान सईद, असद बिलाल, मुअज़्ज़म इमरान, राना गुलाम बशीर समेत तमाम ओहदेदारान और मेंबरान ने शिरकत की। मुल्क की सलामती के लिए खुसूसी दुआ का भी एहतमाम किया गया। जंग में हजरत शाहजीना पीर करोड़िया की सालाना रस्म चराग का इनेकाद किया गया। सजादा नशीन मखदूम सैयद फैसल सालेह हयात ने चराग की रस्म अदा की। जंग में हजरत शाहजीना पीर करोड़िया की सालाना रस्म चराग का इनेकाद किया गया। सजादा नशीन मखदूम सैयद फैसल सालेह हयात ने चराग की रस्म अदा की। रस्म चराग के मौका पर मुल्क व मिल्लत की सलामती और इस्तेहकाम के लिए खुसूसी दुआएं की गईं। रस्म चराग की अदायगी के बाद दरबार पीर करोड़िया के उर्स की तकरीबात का इख्तिताम हो गया। कोरोना के बायस सादगी से अदायगी की गई। रस्म चराग के मौका पर सिक्योरिटी के फूल प्रूफ इंतजाम किए गए थे।